नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नबिय्यु कुल लिमन फ़ी अयदीकुम मिनल अस्रा इन यअलमिल्लाहु फ़ी कुलूबिकुम खैरन युतिकुम खैरम मिम्मा उख़िज़ मिनकुम व यग़फ़िर लकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युहन नासि मन अज़ा अम्मी फ़क़द अज़ानी फ़इन्नमा अम्मुर रजुलि सिन्वा अबी औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा कराम के हवाले से सीरत पे बात कर रहे हैं। दो चचा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो इस्लाम ले आए थे, मुसलमान हो गए थे। फ़र्स्ट एक हमने कल हज़रत हमज़ा का ज़िक्र किया और दूसरे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, बहुत ही बड़े जलीलुल क़दर सहाबियों में इनका भी शुमार होता है। लेकिन ग़ज़वा बदर के टाइम पे कुफ़ार ने इन्हें फ़ोर्स किया कि तुम चलो हमारे साथ और मुसलमानों से लड़ो मदीना में। तो ये भी उस काफिरों के लश्कर में शुमार हो गए जो मक्का से चले थे मदीना मुसलमानों से लड़ने के लिए, उस 1000 में। बहरहाल मुसलमानों से लड़ाई हुई और हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ास तौर से ऑर्डर फरमाया था इन्हें कभी कत्ल ना करे, ये मेरे चचा हैं। और अल्लाह की शान, वो कैप्टिव बन गए, उन्हें पकड़ लिया मुसलमानों ने, एंड में उन्हें अपना वो बना लिया, प्रिजनर ऑफ वॉर, POW बन गए वो। अब वो अल्लाह की शान, ये जब प्रिजनर ऑफ वॉर बने तो इनके पास कोई उस वक्त गालबन 20 औकिया मीन्स आई थिंक जो दिनार होता था उस ज़माने में गोल्ड का, इनके पास 20 आउंसेस औकिया गोल्ड अपने पास मौजूद था। लेकिन इन्होंने बहरहाल इन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ। तो इस पर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाहु आलमु बिशानिका यकुमा तदअ हक्कन फल्लाहु यज्ज़ीका मा ज़ाहिरन अमरुका फ़क़द काना अलैना फ़फ़िद नफ़्सक, कि आप मुसलमान हो गए हैं, ये आप कह रहे हैं ठीक है, लेकिन हम तो ज़ाहिर के मुकल्लिफ़ हैं। आप अगर जंग से कैप्टिव बन के मुसलमान हुए हैं या वाकई आपके दिल में इस्लाम आ गया है, अल्लाह बेहतर जानता है, वल्लाहु आलम। हमारा वो हुक्म होगा वो हम आपसे फ़िदिया लेंगे। तो उन्होंने कहा ओके, मेरे पास ये 20 औकिया गोल्ड है, ये ले लें। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं, ये तो हमें वैसे ही माल गनीमत में मिल चुका है, आप मक्का से माल मंगवाएं और हमें फ़िदिया अदा करें। तो इन्होंने फिर एक अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह के मेरे पास तो कोई माल है ही नहीं, मेरे पास तो मक्का में कुछ नहीं बचा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, जब तुम मक्का से आ रहे थे तो तुम अपनी वाइफ को, अपनी बीवी को सारा माल दे के आए थे। वो हैरान, उन्होंने कहा कि ये बात तो सिर्फ मुझे पता है और मेरी बीवी को पता है कि मैंने अपना सारा माल उसको दिया और मैं आया यहाँ पे मदीना, आपको कैसे पता? इससे ये बात साबित होती है कि आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहरहाल इसीलिए ये आयत करीम जो हमने अभी तिलावत की, ये ख़ास उन लोगों के लिए आई जिन लोगों के बारे में अब डाउट था। तो अल्लाह ने फरमाया ए नबी, इन लोगों से कह दें, ये जो आपकी कैदी हैं असरा, ये जो आपके कैदी बन के आए हैं, अब इन यअलमिल्लाहु फ़ी कुलूबिकुम, अल्लाह बेहतर जानता है जो तुम्हारे दिलों के अंदर है, युतिकुम खैरम मिम्मा उख़िज़ मिनकुम, वो तुम्हें उससे बेहतर देगा जो मैं तुमसे यहाँ पे फ़िदिये के तौर पे ले रहा हूँ। अल्लाह तुम्हें उससे बेहतर अदा फरमाएगा, दुनियावी ही मामलात के एतबार से आपको फ़िदिया देना पड़ेगा। बहरहाल आपने फ़िदिया दिया और आज़ाद हो गए। तो गालिबन उलमा ने लिखा है कि आप ग़ज़वा बदर के टाइम पे गालिबन मुसलमान हो गए थे। लेकिन इस्लाम लाने से पहले भी आप, क्योंकि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ख़ास एक शगफ़ रखते थे, आपके चचा भी थे, फिर आपका एज डिफरेंस इतना नहीं था, जिस तरह हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का भी इतना नहीं था, सिर्फ 2 साल बड़े थे। कोई आपसे पूछता था आप बड़े हैं या हजूर बड़े हैं, तो फरमाते थे हुआ अकबर वाना वलिदतु क़ब्लहु, कि बड़े तो वही हैं, मैं बस उनसे पहले पैदा हुआ हूँ। एक उनकी शान में फरमाया करते थे अक्सर। तो बहुत ही बावजी वक़ार और बहुत ही बहादुर आदमी थे। तकरीबन नबूवत के 12th ईयर में मदीना से एक बैत उक़बा सानिया जिसको कहा जाता है, लोग आए थे मुसलमान होने के लिए। अप्रॉक्सीमेटली उसमें 75 थे, 72 मर्द थे गालिबन और 3 औरतें थी जो मदीना से तशरीफ़ लाए हज के मौके पर। उक़बा एक पहाड़ी का नाम है, उस पे बैत की थी मुसलमानों के साथ।
تو اب جب یہ گروپ آیا لوگوں کا تو یہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے، تو یہ ایون دو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے مگر انہیں اتنی فکر تھی کہ یہ حضور کے ساتھ گئے اور وہاں لوگوں سے جو بھی نیگوسیشن حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے تھے مدینہ والوں سے، آپ ان کے ساتھ وہاں کھڑے رہے، اور اینڈ میں آپ نے انہیں یہ بات چیلنج کی کہ اگر تم لوگ اپنے وعدے میں جھوٹے ہوئے تو ابھی بیک آف ہو جاؤ، ہاں اگر اینڈ تک تم نے حضور کا ساتھ دینا ہے اور تب ان کو مدینہ بلاؤ ورنہ مت بلاؤ۔ تو یہ بہرحال ایون دو اسلام نہیں بھی لائے تھے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی انہیں خاص فکر شروع سے تھی۔ غزوہ خیبر کا واقعہ آتا ہے، غزوہ خیبر میں کے وقت مسلمانوں کو ایون دو ویسے تو فتح ہو گئی تھی لیکن کسی خاص وجوہات کی بنا پر جو ہم نے اپنی سیرت میں الحمدللہ ڈسکس کیا تھا، ایک صحابی تھے حجاج بن اللات رضی اللہ عنہ، انہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا مکہ اور یہ خبر پھیلانے کے لیے کہ مسلمانوں کو خیبر میں بہت زیادہ شکست ہوئی ہے، بری طرح مار کھائی ہے مسلمانوں نے۔ یہ جب مکہ میں بات پھیلائی حجاج بن اللات رضی اللہ عنہ نے تو یہ عباس یہ فوراً بہت زیادہ فکر مند ہو گئے، انہیں بالکل چین نہیں آتا تھا، یہ ایک دوسرے کے پاس جاتے تھے بندے کے پاس، اور اینڈ میں خود بہرحال اسی حجاج بن اللات رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور ان سے پوری تسلی کی۔ جب انہیں واقعی پتہ لگا کہ نہیں یہ ہی از ریئلی سنسیئر ٹو حضور علیہ الصلوۃ والسلام، تو انہوں نے بہرحال پھر یہ انفارمیشن دی کہ نہیں یہ صرف ایک ہم چال چل رہے ہیں، ایسا ہے نہیں، مسلمان تو خیبر میں فتح انہیں دے آر وکٹوریس۔ بہرحال آپ کے فضائل میں بات تو بہت لمبی کر سکتے ہیں لیکن یہاں انشاءاللہ بات کو ریپ اپ کرنا ہی مقصد ہے اب۔ تو آپ کے بارے میں حضور نے اتنی احادیث فرمائی اور اتنی فضائل ہیں آپ کے کہ جتنے بیان کیے جائیں وہ کم ہوں گے۔ ایک حدیث ابھی ہم نے شروع میں یہاں پہ بیان کی، ایھا الناس من اذا عمی فقط اذانی، جس کسی نے بھی لوگوں میں سے میرے چچا کو تکلیف دی گویا اس نے مجھے تکلیف دی، فإنما عم الرجل سنو ابی، کیونکہ جو انسان کا چچا ہوتا ہے وہ اس کے باپ کے برابر ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ خاص طور سے عباس رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہ فرمایا کسی نے انہیں کچھ غلط بات کی تھی تو خاص طور سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میرے چچا عباس کو کچھ برا بھلا کہا گویا اس نے مجھے برا بھلا کہا، بہت سخت بات فرمائی۔ اور پھر باقی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جو دوسرے صحابہ کرام تھے ان کے دلوں میں بھی حضرت عباس رضی اللہ عنہ کا بہت ہی ہائی اسٹیچر تھا، مرتبہ اور مقام تھا۔ امام بغوی رحمہ اللہ نے ان کے بارے میں لکھا ہے، کان العباس اعظم الناس عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والصحابہ یعترفون للعباس بفضلہ ویشاورونہ ویاخذون رایہ، کہ صحابہ کرام بھی جو ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ان کا اتنا ہائی مقام تھا کہ آپ کی بہت زیادہ رسپیکٹ کیا کرتے تھے، آپ سے مشورہ کرتے تھے، آپ کے کوئی بھی اوپینین جو تھا وہ میٹر کیا کرتا تھا صحابہ کرام کے دلوں میں بھی۔ اور یہی وجہ ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ٹائم پہ مدینے میں قحط آ گیا، ڈرافٹ آ گیا، پانی کی بہت زیادہ شارٹیج ہو گئی، تو آپ نے خاص طور سے عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا عباس کو بلاؤ، عباس رضی اللہ عنہ کو بلایا گیا اور عمر رضی اللہ عنہ نے ان سے درخواست کی کہ آپ دعا فرمائیں کہ بارش ہو جائے، کیونکہ آپ اہل بیت میں سے ہیں، آپ اللہ کے چچا ہیں۔ تو بہرحال عباس رضی اللہ عنہ نے دعا فرمائی اور اللہ کا حکم، اللہ کی شان کے مدینہ میں بارش ہو گئی۔ تو بہت صحابہ کرام بھی آپ کا بہت ہی کرم اور وہ کرام فرمایا کرتے تھے، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار احادیث کے علاوہ بھی، ہم اکثر جمعے کے خطبے میں بھی سنتے ہیں، فرمایا اللہم اغفر للعباس وولدی مغفرۃ ظاہرۃ وباطنۃ لا تغادر ذنبا اللہم احفظہ فی ولدہ، کہ اے اللہ عباس کی اور ان کی اولادوں تک کی مغفرت فرما اور ان کے رزق میں برکت عطا فرما۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ ان کی ان دعاؤں کے نتیجے میں ہی عباس رضی اللہ عنہ کو اللہ نے بے تحاشا دولت بھی عطا فرمائی اور اولاد سے بھی نوازا۔ فائنلی حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی کل 6 بیٹے تھے، روایت سے پتہ چلتا ہے، ان کا نام فضل، عبداللہ، عبید اللہ، قسم، عبد الرحمن اور معبد رضی اللہ عنہم، اور ایک بیٹی ام حبیب رضی اللہ عنہ، یہ آپ کی اولادوں میں سے تھے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ پہ کل انشاءاللہ بات کریں گے کیونکہ آپ تو مفسر قرآن کے درجے میں بہت ہائی ریکارڈ رکھتے ہیں، عبداللہ بن عباس خاص طور سے، مگر سارے ہی صحابہ تھے اور ساری ہی اولادیں یہ اللہ کے حکم سے مسلمان ہو گئیں۔ اینڈ فائنلی عباس رضی اللہ عنہ کو کوئی اللہ نے 80 ایئرس کے قریب عمر عطا فرمائی اور آپ کی وفات 32 ہجری میں ہوئی مدینہ منورہ میں، اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ غالباً حضرت عثمان اور علی رضی اللہ عنہ اور آپ کے بیٹے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے آپ کا غسل فرمایا جنازے کا۔
تو بہرحال اللہ ہمیں ان صحابہ کرام کی سیرت سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں پہ رکتے ہیں, کل عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ پہ بات کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر.